بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو ایوری ون. آج مائیکروسافٹ ایکسل میں پرچیز ریٹرن بک وتھ ٹیکس کس طرح سے مینٹین کریں گے ہم شیٹ ایکسل میں آج کی اس کلاس میں میں بتاؤں گا. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی اس کلاس کو. مائیکروسافٹ ایکسل کو اوپن کریں گے. یہاں فارمیٹ بنایا ہوا ہے, ہیڈنگ دی ہوئی ہے پرچیز ریٹرن بک وتھ ٹیکس, اور اس میں ہمارے پاس ڈیٹ کالم ہے, اور اس کے بعد ڈیبٹ نوٹ نمبر, انوائس, سپلائر نیم, پروڈکٹ جو ان کی پروڈکٹ ڈیٹیل ہے وہ آ جائے گی, اور کوانٹیٹی جتنی پرچیز ہماری ریٹرن ہے وہ انٹر کریں گے, اور اس کے بعد ریٹ اور ٹیکس, اور اس کے بعد ٹیکس ویلیو آ جائے گی, کیلکولیٹ فارمولے سے کریں گے, اس کے بعد ادر ایکسپینس, اور یہاں ٹوٹل اماؤنٹ, اور لاسٹ میں ٹوٹل اماؤنٹ کا سب کا سم ہو جائے گا. شیٹ ٹو پہ آ جاتے ہیں. سپلائر شیٹ میں یہاں نام لکھے ہوئے ہیں سپلائر, اور اس کے اندر یہاں پہ لسٹ چاہیے تو کنٹرول شفٹ ڈاؤن, ڈیٹا مینیو, یہاں سے ڈیٹا ویلیڈیشن, ڈیٹا ویلیڈیشن پہ کلک, اور یہاں لسٹ, سورس شیٹ, سپلائر نیم, یہاں میں نے ری نیم کیا ہوا ہے تو کرسر پہلے سورس میں لیا ہے, اس کے بعد یہاں جو ڈاؤن پہ ہمارے پاس شیٹ آ رہی ہے اس پہ کلک, اور یہاں سے جا کے جو آل نیم ہے یہ سلیکٹ کر لیں. اوکے, جیسے ہی اوکے کریں گے سارے سپلائر کے نام ادھر ایڈ ہو جائیں گے. یہاں سے آپ جو بھی سلیکٹ کرنا ہے ادھر ایڈ ہو جائے گا. اب پروڈکٹ ڈیٹیل, پروڈکٹ ڈیٹیل میں یہاں پر کر دیتے ہیں کنورٹر, اور ایٹلس کیپ کو کا ڈرم, اور یہاں ایپ کا آ جائے گا. ایپ کا آ گیا سرکٹ بریکر. تو یہاں سے جو بھی سپلائر نیم ہوں گے اور پروڈکٹ ان کی ڈیٹیل کمپنی کی وہ ادھر انٹر کر لیں گے. اس کے بعد کوانٹیٹی اور ریٹ یہ مینول لکھی ہوئی ہیں, یہاں پہ ان کا ٹیکس لکھا ہوا ہے. ٹیکس پیڈ میں آ جائیں گے فرسٹ سیل کے اندر, ایکول بریکٹ اوپن, ریٹ کلک کیا فرسٹ سیل, ملٹیپلائی کوانٹیٹی بریکٹ کلوز, بریکٹ کلوز اگین ملٹیپلائی, اور ٹیکس کی جو فرسٹ ویلیو آ رہی ہے اس پہ اس سیل پہ کلک. اگر یہاں کلک نہیں ہو تو یہاں نیچے سیل پر آئیں کلک, اور اپ ایرو سے اوپر فرسٹ سیل پہ آ جائیں ٹیکس والے. تو یہاں تک یہ کمپلیٹ ہو گیا ایکول. انٹر کریں گے جیسے تو تمام کا ٹیکس جو ہوگا پھر وہ آ جائے گا. اس کے بعد ادر ایکسپینس مینول انٹر ہوئے میں 1800 جس پروڈکٹ کا جو ایکسپینس ہوگا وہ ادھر انٹری کریں گے, اور اس کے بعد ٹوٹل اماؤنٹ میں آ جائیں گے فرسٹ سیل کے اندر, ایکول بریکٹ اوپن اگین کوانٹیٹی فرسٹ سیل سلیکٹ ملٹیپلائی ریٹ بریکٹ کلوز ملٹیپلائی ریٹ بریکٹ کلوز پلس کریں گے ٹیکس پیڈ کی جو ویلیو آ رہی ہے, اور اگین پلس کر دیں گے ادر ایکسپینس. جیسے انٹر کریں گے تو آل جتنی کمپنی سپلائر نیم سلیکٹ ہوں گے ان کی ڈیٹیل, کوانٹیٹی, ریٹ, ٹیکس کیلکولیٹ کیا ہوا ہوگا, ان کا اماؤنٹ آ جائے گا سب کا. کیونکہ یہ ڈیٹا میں نے ٹیبل میں کنورٹ کیا ہوئے تو جو بھی ہم فارمولا فرسٹ سیل میں لگا کے انٹر کریں گے تو آل کا آنسر ڈریگلی خود آٹومیٹکلی ڈریگ ہو جائے گا, اس کو کرنے کی ضرورت ڈریگ نہیں ہوتا. نیکسٹ اگر ہم یہاں پہ کچھ اور ڈیٹیل ڈالتے ہیں پسٹنس, اور یہاں پر ہم کر دیتے ہیں کوانٹیٹی 40 ریٹ 15 اور ٹیکس 18. تو یہاں پر ٹیکس پے آ گیا ان کا, ادر ایکسپینس کے اندر 1200 ادر ایکسپینس. تو یہاں ٹوٹل اماؤنٹ میں انٹری ہو جائے گی اس کی. اب نیکسٹ پھر یہاں پہ جو ڈیٹ ہوگی وہ یہاں پر یہ سب بھی انٹر ہوگی. اور اس کو ڈریگ کریں گے اس طرح سے, اور انوائس نمبر آ جائے گا اے این بی 15. تو یہ ساری انفارمیشن ہوگی, اور پھر لاسٹ میں آ جائیں گے یہاں پر
टोटल परचेज रिटर्न सम कर देंगे, सम लगाएंगे और ऑल कॉलम टोटल अमाउंट का सिलेक्ट ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो यहाँ पर सबका जो टोटल परचेज रिटर्न है वो यहाँ पर आ जाएगी, बाकी ईयर और मंथ ये सब आपको यहाँ एंट्री करनी है। तो इस वीडियो के अंदर सिंपल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं, अपना ख्याल रखें। फर्स्ट जो वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर, लाने वाली वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें इसकी नोटिफिकेशन के लिए। अपना ख्याल रखें, दबाव में याद रखें और इस वीडियो को शेयर भी करें सोशल मीडिया के ऊपर, ताकि और लोग भी इस वीडियो को वॉच कर सकें और उनके लिए भी हेल्पफुल रहे। तो अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। शाह इस्लाम को इजाज़त दीजिए, और ये फाइल डाउनलोड के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा मेरे ब्लॉग का, वहाँ से जाकर उसको डाउनलोड कर लेना। सोशल मीडिया पे फॉलो करना मुझे ना भूलें अपना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।